बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, पाकिस्तान टुनाइट में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान हसन महमूद। आमतौर पर ये प्रोग्राम समर अब्बास साहब के लिए लेकर आते हैं, लेकिन कुछ तबीयत उनकी ठीक नहीं है, इसकी वजह से आज वो प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। अल्लाह ताला मेरे दोस्त को सेहतयाबी अता फरमाए और वो बहुत जल्द प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। नाज़रीन, कश्मीर का वो इशू जो कि हर पाकिस्तानी की आवाज़ भी है, लेकिन कश्मीर इशू पे चल क्या रहा है ना सिर्फ आलमी सतह पे, बॉर्डर के उस पार और पाकिस्तान में, उसका आज हम कुछ जायजा लेने जा रहे हैं। और जब हम बात करते हैं पाकिस्तान और कश्मीर जो है वो अटूट अंग है और कश्मीर के मामले में बात की जाती है, तो जहां पे पाकिस्तानी अवाम के जज्बात शामिल होते हैं, वहीं पे सियासी महाज पे या एज अ स्टेट पाकिस्तान क्या कर रहा है, ये वो सवाल है जिसके ऊपर सबकी नजरें होती हैं। अब तक क्या हुआ और ऐवान में बैठे हमारे जो सियासतदान हैं वो इस मामले पे आके क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहिए, आया वो सब कुछ हो पा रहा है या नहीं हो रहा, आज हम प्रोग्राम में इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे जो मौजूद मेहमान हैं उनका तारुफ मैं सबसे पहले करा दूं। स्टूडियोज में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सहर कामरान साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं। थैंक यू सो मच साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। अतात तारड़ साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इसके अलावा आप डिप्टी सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, लाहौर से हमें अब ज्वाइन करेंगे। केवल शोजब साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगी, आप पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं प्लानिंग, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं। अतात तारड़ साहब, सबसे पहले आपकी जानिब पे आऊँगा, स्टार्ट करूँगा, और स्टार्ट करने से पहले कुछ अहम जो पॉइंट्स हैं जो कि मैं अपने नाज़रीन तक पहुँचाना भी चाहूँगा। मकबूजा कश्मीर में 5वां दिन भी जो कर्फ्यू लॉकअप था उसकी नज़र हो चुका। 560 अफराद जो हैं वो गिरफ्तार हुए, 6 कश्मीर जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। एक तवील हिस्ट्री जो भारत की मकबूजा कश्मीर की जो आवाम है उस पर जुल्म की वो चली आ ही रही है। अब तक हो क्या रहा है, इस पे सर हम बात करने जा रहे हैं। अता तारड़ साहब, पाकिस्तान का स्टांस क्या है और हमें क्या क्या करना चाहिए, क्या कुछ अभी तक हम कर पाए हैं जिससे हमारे ज़मीर हमें खुद कह सकते हैं कि ये जो हमने अभी तक पाकिस्तानी होने की हैसियत से हमने इक़दाम उठाए वो अच्छे हैं? बहुत शुक्रिया हसन साहब। पहली बात तो ये है कि जब ये आर्टिकल 370 और 35A अबॉलिश किया गया, इसके तहत जब इसको एक यूनियन टेरिटरी जम्मू एंड कश्मीर, इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर को डिक्लेयर किया गया, तो कश्मीरियों के जो बेसिक राइट्स थे विद रिगार्ड टू परमानेंट सेटलमेंट, विद रिगार्ड टू जो उनके बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, उनकी गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट्स, एजुकेशन, उनकी सिटीजनशिप, उनकी राइट्स टू एक्वायर प्रॉपर्टी, बेसिकली आप देखेंगे कि जिस तरह 1947 में जब इसराइल ने इन्फिल्ट्रेशन की अपनी पैलेस्टाइन के अंदर, तो वहाँ पे पैलेस्टीनियंस को उन्होंने अपनी जो एक राइट टू एक्वायर प्रॉपर्टी होता है वो डिनाई किया, और आहिस्ता आहिस्ता वो पैलेस्टीनियंस को मूव आउट करते गए और इजरायली सेटलमेंट्स वहाँ पे बिल्ड होती गई। तो मोदी सरकार का भी यही इरादा है यहाँ पे, दे वांट कि वहाँ पे कश्मीरी पॉपुलेशन जो है, जो मुस्लिम पॉपुलेशन है और जो टाइम्स इमेमोरियल से जब से कश्मीर है तब से वो वहाँ पे सेटल्ड है, उसको आहिस्ता साहब इसका नतीजा हम क्या खर्च करें? क्या भारत जो है क्या और जो कश्मीर है वो इजराइल फलस्तीन हम समझ सकते हैं उनके पीछे जो कुव्वतें खड़ी थी, क्या भारत के पीछे भी वो हैं सब? देखें, मैं उसी तरफ आ रहा था कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अमेरिका के दौरे पे गए और वहाँ पे फातिहाना बिगल बजाए गए कि जनाब ट्रंप ने कहा है कि हम सालसी के लिए अपना किरदार अदा करेंगे और मसला कश्मीर के हल के लिए इमरान खान साहब बहुत बड़ी अचीवमेंट करके आए हैं। जब वो वापस तशरीफ़ लाए तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर रिसेप्शन लाइन थी, उनको हार पहनाए गए और वहाँ पे एक बाकायदा जश्न मनाया गया कि जी मसला कश्मीर जो है वो हल होने जा रहा है। उसके चंद हफ्ते बाद आपने देखा कि ये अलार्म बेल्स रिंग होना शुरू हुई। और मैं आपको बताऊँ, आप ट्विटर उठा के देखें कि जिस रात ये सारा मामला शुरू हुआ, महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, हुर्रियत रहनुमा, सारे उन्होंने अलार्म बेल्स रिंग की, मगर हमारी गवर्नमेंट अनफॉर्चुनेटली इस पर सोई हुई थी, इनको जा गई बहुत बाद में। जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो हज पर थे, वो देर से वापस पहुँचे। जिस दिन नेशनल असेंबली के अंदर रेजोल्यूशन पास होना था, आज़म सवाती साहब खड़े हुए और उन्होंने रेजोल्यूशन जब पढ़ा तो उसमें आर्टिकल 370 और 35A का मेंशन नहीं था। उसके बाद अपोजिशन ने एहतजाज किया, उन्होंने कहा जनाब मेन इसके अंदर इशू जो हमने इंटरनेशनल फोरम्स पे कल को उठाना है, जो हमने आलमी बरादरी के पास लेके जाना है, जिस पर हमारा मेन एहतजाज है, वो ये 2 आर्टिकल्स हैं जिनका आपने मेंशन नहीं किया। आज़म सवाती साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि जी मैंने इसलिए इसको मेंशन नहीं किया, मुझे मना किया गया था। जब पूछा गया कि किसने मना किया था तो कहने लगे जी फॉरेन ऑफिस की तरफ से मना किया गया था। उसके बाद आपने देखा कि पूरा दिन गुजर जाने के बाद वज़ीर आज़म साहब हाउस में 4:30 बजे तशरीफ़ लाए और उनकी तकरीर आपने देखी कि वो हिस्ट्री का एक लेसन था और उन्होंने कहा जी हम या तो बहादुर शाह जफ़र बन जाएं या टीपू सुल्तान बन जाए, उसमें सब्सटेंस नहीं था।
اب میرا یہاں پہ یہ پوائنٹ ہے کہ جس موقع پہ یہاں پہ قوم کو یونٹی شو کرنی چاہیے، وہاں پہ احتساب کے نام پہ انتقام لیا جا رہا ہے، نیب کے ذریعے اپنے سیاسی مخالفین کو بند کیا جا رہا ہے. اب میڈم مریم نواز جب نکلی تو وہ ہیوج کراؤڈز ڈرا کر رہی تھی جہاں بھی جا رہی تھی. سرگودا میں انہوں نے کشمیر صاحب میں اسی معاملے کی طرف بھی آؤں گا، اس معاملے پہ کی طرف بھی آؤں گا کہ جہاں پہ کشمیر جیسے ایشو پہ ہم چل رہے ہیں اس پہ ہمیں ایک یکجہتی کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن ملک کی جو سیاست اجلاس طلب کیے جاتے ہیں اس میں کیا گفتگو. میں آتا ہوں، میں اس پہ آتا ہوں. سر صاحبہ اس سے پہلے کہ میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں، کشمیر ایشو کیونکہ ہم لے کر چل رہے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ ایک اتنا بڑا ایشو جو ہے وہ پیچھے رہ جائے. بہرحال ایک اہم جو پیش رفت جو ہوئی ہے کشمیر ایشو کے معاملے پہ، وہ یون کے جو سیکرٹری جنرل ہیں، پہلے ہم نے سنا کہ انہوں نے تشویش کا اظہار کیا، کافی نہیں تھا یہ بیان. بہرحال آج جو ان کی جانب سے بیان سامنے آیا اس کو بیان پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کچھ لگ رہا ہے کہ یو این بھی، یونائٹڈ نیشنز بھی اس معاملے کے اوپر اب نظر جما رہا ہے. باقاعدہ کہا گیا ہے کہ جو کشمیر کا جو معاملہ ہے وہ جو یونائٹڈ نیشن کی جو چارٹر تھا، وہ جو قرارداد منظور کی گئی تھی اس کے مطابق ہی ہم اس کا حل تلاش کر رہے ہیں، اس کا حل دیکھ رہے ہیں. مطلب بھارت کے جو سٹانس ہیں اس کو انہوں نے نیگیٹو کر دیے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ پاکستانی حکومت، پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے، پاکستان کے جو سیاستدان ہیں، بحیثیت پاکستانی، بحیثیت کشمیریوں کے دوست کیا کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. It's a very important topic. I remained a member of Kashmir Committee for a couple of years in Saudi Arabia. So I understand this issue is very close to my heart. But it's not only to my heart, Kashmir is lifeblood for Pakistan. جب ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے کشمیر کو پاکستان کی شہر رکھا، and then شہید ذوالفقار علی بھٹو declared to wage 1000 years war for Kashmir. It is just not کہ آپ کی strategic importance ہے. کشمیر جو ہے اس کے ساتھ it's an unfinished agenda of 1947 جو تقسیم ہوئی تھی ہندوستان کی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس موضوع پہ واقعی سیاست نہیں ہونی چاہیے تھی، اور یہ حکومت کی سب سے بڑی ذمہ داری تھی کہ قومی یکجہتی اس پہ برقرار رہتی، کیونکہ آپ کا جو ہے جو پوسچر ہے، آپ کا نیشنل پوسچر دیٹ ہیلپس یو ٹو ٹیک یور نیریٹو ٹو دا انٹرنیشنل کمیونٹی. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو ایک گین ہوا ہے وچ آئی وڈ سے کہ جو ایک انڈیجنس اسٹرگل ہے کشمیری لوگوں کی، اور جو ہیومن رائٹ ایبیوزز ہے، اس سے پہلے یورپین پارلیمنٹ کو آئی وڈ سے کہ دے ڈڈ ونڈر وین دیر واز اے ہیومن رائٹ رپورٹ، ایبیوزز رپورٹ دیر. تو میں یہ کہوں گی کہ the issue has been internationalized once again. اب پلوامہ کے ٹائم پر اور ابھی، and I think when it is internationalized, it is the golden opportunity for Pakistan کہ اس کا ایک کنکلوژن، ایک جو ہے جس طرح کا اسپائریشن آف دا پیپل آف کشمیر اور یو این سیکورٹی کونسل کی جو ریزولوشنز ہیں ان کے مطابق ان کا ایک حل تلاش کیا جائے. اس کے لیے ہمارا کیا گراؤنڈ ہونا چاہیے؟ یس یو سیڈ اٹ واز لاٹ آف ڈس اپوائنٹمنٹ کہ آپ نے پہلا دن ہمارا جو ہے اٹ واز جسٹ اے ویسٹ، کیونکہ وی ور کوائٹ دیر واز نو آفیشیل اسٹیٹمنٹ. ہمارے پاس کچھ ایسا نہیں تھا کہ ہم زخموں کے اوپر کوئی مرہم رکھ سکیں. اینڈ دین نیکسٹ ڈے اجلاس 11:30 بجے اینڈ 4:30 بجے جو ہے آفٹر لاٹ آف ایشورنسز دیٹ دیر وڈ بی نو ہارڈ ٹاکس، یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا. آئی ڈونٹ نو وائی وی نیڈ آل دس فار آن دا ایشوز آف نیشنل انٹرسٹ. میرے سامنے ایک مثال ہے وچ آئی آلویز لائک ٹو ریپیٹ ود پلیجر اینڈ ود پرائڈ کہ جب سلالہ چیک پوسٹ پر حملہ ہوا تھا دیٹ واز اگین اے کروشل مومنٹ فار پاکستان. لیکن آپ کی جو جوائنٹ پارلیمنٹ کا سیشن تھا وہ جو ایک نیشنل یونٹی آپ نے ڈیمانسٹریٹ کی، تو امریکہ جیسی سپر پاور کو بھی آپ کے سامنے اپولوجائز کرنا پڑا. پھر ہم نے دوبارہ نیشنل یونٹی دیکھی اے پی ایس پہ حملے کے بعد، وہ ایک ریزالو جو تھا نیشنل ایکشن پلان کی صورت میں ہمارے پاس سامنے آیا. کتنا عمل ہوا نہیں ہوا، لیکن ایک نیشنل ریزالو تھا جس نے ہماری آرم فورسز کو بھی بیک کیا اور ایک اسٹرینتھ دی کہ ہم سب سے مشکل جنگ آپ اپنی ملک کی سرحدوں کے اندر آپ کریں اور اپنے ملک سے دہشت گردی اور انتہا پسندی کا خاتمہ کریں. لیکن آج اگین دیر از اے کرائسس. There is a crisis which is calling for urgency, that is calling for the national unity. کیا ہم واقعی سنجیدہ ہیں؟ یعنی پہلی بات I would like to second what عطا صاحب has said کہ پہلے جب آپ کی موشن موو ہوتی ہے why we are so unclear about 370 کہ جی ہم نے نہیں مانا، yes ہم نے نہیں مانا but it is revoking that is an assault to the Kashmiri identity. Modi is again moving to the ethnic cleansing of the Kashmiri people. کہ ہمیں دیکھنا پڑے گا اس کی implications بہت زیادہ ہیں. Maybe I would not like to have everything on the public media, but we have to look at the strategic consequences of this issue. اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمیں کون سا راستہ اختیار کرنا ہے. اگلے دن جب ریزولوشن پاس ہوتی ہے then Prime Minister is again not there. دیکھیں ہمیں اپنی priorities set کرنی چاہیے. The leaks that are coming, I would say the leaks that are coming say very clearly کہ فیبرری میں انڈیا کے فارن منسٹر نے جے شنکر نے یو ایس کے فارن منسٹر مائک پامپیو کو بتایا کہ they are going to do this. It's a part of Modi's manifesto. And then
उसके बाद then there's another leak that on 1st of August उनका जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है अजय देवल, उसने अपने काउंटर पार्ट जॉन बोल्टन को ये बताया. So exactly when these things are, I think where is our intelligence working? लेकिन एक करेक्शन, अमेरिका की जानिब से इसकी तरदीदी बयान गुज़श्ता रोज़ ही आया है. उन्होंने कहा है कि भारत ने हमें इस बारे में कुछ नहीं बताया, ये ब्लफ खेल रहे हैं, जिससे हमें ये अंदाज़ा भी लगता है कि भारत और अमेरिका में भी कुछ चीज़ें फिशी चल रही हैं. I have a very simple question. I have a very simple question. Okay, that underlying mediation which was declared by Trump and our Prime Minister, अच्छा उस mediation को मैं कैसे define करूँ? Okay, someone has disregarded a superpower and the mediation which then Trump said कि जो मोदी ने भी उनसे कहा था and which Modi rebut that statement. तो आप मुझे बताएं कि इस America is ready to penalize India for that? Are they going to take the nuclear waiver back? Or they are going to take the special concessions given to India back? या जो एक technical support दे रहे हैं 67 बिलियन की वो वापस ले लेंगे? Now here is the ground which we are catching now. अब ये वो चीज़ें से डिबेट आगे बढ़ेगी. कमर शोज़ब साहिबा, इससे पहले कि आपकी जानिब गुफ्तगू की जो है मैं लेकर आऊँ, एहसन इकबाल साहब ने एक बयान दिया था वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का दौरा और उसकी जानिब जो सालसी का पैगाम आया था. एहसन इकबाल साहब उस पर क्या कहते हैं, ज़रा पहले वो मुलाहिज़ा कीजिए. सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर अपने दौरा अमेरिका के दौरान या कश्मीर को हार के आए हैं या सौदा करके आए हैं. एहसन इकबाल साहब का बयान आपने सुना है. केवल साहिबा, पहले तो मैं ये बताएं क्या सौदा करके हैं कश्मीर के मामले पे. एहसन इकबाल साहब क्यों कह रहे हैं? थैंक यू वेरी मच जी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. एहसन इकबाल साहब इज़ अ लूज़र. मैं इस बयान के बाद कहूँगी, मैं सख्ती से इसकी मजम्मत करती हूँ. ये अभी कुछ अर्सा पहले ये हुकूमत से गए हैं. मैं इनसे परफॉर्मेंस मांगूँ इनकी कि ये क्या करते रहे हैं. यहाँ पे सजन जंदाल आया ट्विटर पे, ट्विटर की रानी जो अभी ट्विटर का जिक्र कर रहे थे अतार रहमान साहब. आई एम सॉरी, मुझे अब ये सख्ती क्योंकि आपने बयान दिखाया तो देन आई हैव टू स्विच माय मोड. अच्छा एक गुजारिश है, मैंने अब चुप करके सुनी है. की वजह से कश्मीर के मामला पीछे रहे, ये मेरा सिर्फ एक गुजारिश है. करें तो फिर जवाब भी लें, ठीक है प्लीज. अब मुझे डायरेक्शंस ना दीजिएगा. लेट मी गिव माय सख्ती की वजह से हमेशा इशू बीच में रह जाता है. लेट मी गिव माय ओन आंसर प्लीज. ये अगर आप सजन जंदाल को बुलाते रहे यहाँ पे, जिस ये इन्होंने आर्टिकल 370 का जिक्र किया, वो अता साहब जो सामने बैठे हैं उन्होंने भी यही जिक्र किया. आर्टिकल 370 की इस वक्त आप वही ट्विटर उठाएं और चेक करें कि सोल उसका क्रेडिट अगर उधर सेलिब्रेशन में कोई ले रहा है तो वो कौन ले रहा है. उस शख्स का नाम है सजन जंदाल, जो बेस्ट फ्रेंड है इनके आका एहसन इकबाल साहब के, नवाज शरीफ साहब के. ठीक है जी. और उसको वैलिडेट करती हैं मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा अपने ट्विटर पे कह के मेरे वालिद साहब के बेस्ट फ्रेंड है. अगर इनमें हिम्मत है तो इसको ये कर दें, रिजेक्ट करें इस बात को या इसको रिबट करें. ये बात ऑन रिकॉर्ड है या नहीं है? वही जो फाशिस्ट रजीम है आरएसएस की, जिसका मोदी इस वक्त वजीर आजम बना हुआ है इंडिया का, उसको वलीमे कौन खिलाता रहा है? उस दौर में आपने कश्मीर की कितनी आवाज उठाई, आपने कितनी बात की कश्मीरियों की, आपने किस लेवल पे कश्मीर को उठाया. आपने आज आप बात करें कि आप वहाँ अमेरिका में सौदा करके आए हैं कश्मीर का. आप मुझे बताएं कि जिस वक्त ये पर्ची वाले हमारे साबिक वजीर आजम वहाँ तशरीफ लेके गए थे, ये वहाँ पे कश्मीर के लिए कितनी आवाज उठा कर आए थे, कौन से लेवल पे इन्होंने बात की थी. इससे पहले ओबामा के सामने जाके बैठे, पूरा अपनी फैमिली लेके गए थे. मरियम साहिबा गई थी, इन्होंने जाके वहाँ पे ग्रांट श्रांट भी मांगी थी. कश्मीरियों के बारे में ये क्या बात करके आई थी, क्या वहाँ रिजॉल्व्स देकर आए थे? कोई अगर इन्होंने वहाँ पर कुछ उठाया हो तो जरा मुझे प्लीज बता दें. आई थिंक आई एम इग्नोरेंट, मुझे तो नहीं पता, ना मुझे मालूम है इनकी कोई ऐसी स्टेटमेंट. आपको इनलाइटन करते हैं इस पे. एक सेकंड जी, आप इनलाइटमेंट पहले खुद हो जाएं. अच्छा, उसके बाद आप मुझे बताइए 10 साल कश्मीर कमेटी ये रही हैं, कश्मीर कमेटी की मेंबर रही हैं. परफॉर्मेंस पूछिए कि पिछले 10 साल जो मौलाना फजलुर रहमान फेडरल मिनिस्टर के स्टेटस पे कश्मीर कमेटी को हेड करते रहे, उसने क्या सिफारिशात दी, उसके आउटकम्स क्या हैं. पाकिस्तान ने 175 मिलियन दिया, उनकी सिर्फ 3 साल की कमेटी का लास्ट का मेरे पास सारा चट्टा कट्टा पड़ा है. 21 मीटिंग्स हुई और बेतहाशा फॉरेन ट्रिप्स हुए, पर्क्स एंजॉय किए गए. किस फोरम पे कश्मीर को उठाया गया? क्या? अच्छा एक मिनट, अभी नहीं, अभी आई हैव टू आंसर 2 पीपल. एक मिनट. अता साहब ने फरमाया, इन्होंने कहा जी वो उस दिन 4.5 घंटे वजीर आजम तशरीफ नहीं लाए, वो अपने चैम्बर में बैठे थे, प्रोडक्शन ऑर्डर्स का वेट था.
جو بڑے بڑے آنے تھے, جو اندر دروازوں کے پیچھے کہا جا رہا تھا, جو اپوزیشن اور وہ مل کے ریزولوشنز بنا رہے تھے, وہ پروڈکشن آرڈر پہ آنے والے جو مختلف ایم این ایز ہیں ان کا انتظار کر رہے تھے کہ ہاؤس اس سے پہلے نہیں چلے گا. تو چیزوں کو ذرا فیکٹس کو اسٹریٹ رکھے, بیکاز ہی از ناٹ ممبر پارلیمنٹ. آئی تھنک ان کو پتہ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے, ایک سیکنڈ جی, ایک سیکنڈ, انہوں نے کہا جی, انہوں نے کہا جی حکومت سوئی ہوئی تھی, میں آپ کے اسپیکر کے پاس تھا, میں ان سے پوچھوں گی, یہ 70 سال پرانا کانفلکٹ ہے نا, اور یہ آرٹیکل 370 کب انہوں نے امپوز کیا تھا, یہ کس ٹائم پہ آیا تھا, اور اس کے بعد 35A کب آیا تھا, یہ اسپیشل سٹیٹس کب کشمیر کو ملا تھا, یہ سارا کچھ تو ریالٹی ہے. یہ آج 11 مہینے میں یہ ڈیولپمنٹس نہیں ہوئی, ایگریویٹ ضرور ہو سکتی ہیں, لیکن سر یہ آپ نہیں کر سکتے کہ آج پہلے دن آپ چھوٹے بچے کی طرح اٹھیں اور آپ کو لگ رہا ہے کہ کشمیر. آپ پہلے یہ بتا دیں کہ آپ کس کیپیسٹی میں یہاں پر سجن جندال کو انوائٹ کرتے رہے, آپ مودی کو یہاں پہ انوائٹ کرتے رہے, آپ مودی کے وہ جس دن حلف برداری کی تقریب میں گئے تو آپ نے وہاں کے حریت لیڈرز کے ساتھ ملاقات کیوں نہیں کی, آپ نے کیوں ان سے ملاقات نہیں کی؟ حریت لیڈر ان کے پاس گئے, انہوں نے کہا کہ جاؤ یو کے کی گورنمنٹ کے پاس چلے جاؤ. میں یہ سوال اس لیے پوچھوں گی کہ آپ چیلنج نہیں کر سکتے. ایک منٹ جی سر پلیز, آئی ڈونٹ انڈیا اور یو ایس اے کی جتنی محبتیں پیار تھیں, آپ نے اس میں کریکس نہیں دیکھے. اگر مودی انڈیا نے یہ یو ایس اے نے میڈیشن کی بات کی, پورا میڈیا انڈیا کا جو ہے وہ اس نے اپوز کیا جا کے یو ایس اے کو, اور یو ایس اے اب ڈینائی کر رہا ہے. آپ کا کیا خیال ہے, یہ کریکس نہیں پڑے کیا پاکستان کی لابی کبھی امریکہ میں انہوں نے اسٹرانگ ہونے دی؟ یہ میرا کوشچن تھا what next عطا صاحب, میں آپ کی جانب ہی آؤں گا. Next is what we are doing is unprecedented. عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ اپنی سجیشنز لے کر آئیں. میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ آپ لوگ تمام سیاسی جماعتوں سے آپ کا تعلق ہے, آپ کی میٹنگز ہوتی ہیں, آپ کی میٹنگز میں کشمیر ایجنڈا کتنا شامل ہوتا ہے, کتنا ڈسکس ہوتا ہے؟ مجھے سر یہ بتا دیں کہ آپ کی جو نجی میٹنگز ہوتی ہیں اس میں سلوشن کیا ہے جو آپ حکومت کو دینے جا رہے ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں محترمہ کنول شوذب صاحبہ کو تھوڑا سا انلائٹن کرنا چاہوں گا کہ جو کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ہے یہ مہاراجہ کے دور میں جب اس کا ایکسیشن ہوا تھا, یہ 1927 سے ہے. آپ ذرا فیکٹس چیک کر لیجئے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس میں ہم آئسولیٹ ہو کے رہ گئے ان کی نالائکیوں کی وجہ سے. ویئر از چائنا؟ سجن جندال کو پھر کس کیپیسٹی میں بلایا تھا آپ نے؟ ملیشیا. میں بتاتا ہوں کس نے فون کیا تھا مودی کو اور کہا تھا میرا تو فون ہی نہیں اٹھاتا مودی. سجن جندال کس نے کہا تھا یہ؟ اور بات جوڑ کے میں بتاتا ہوں محترمہ, میں ابھی سارے ولیمے کھولتا ہوں یہاں پہ, آپ صبر سے کام لیں, میں بتاتا ہوں کون کون سے ولیمے کہاں ہوئے ہیں, میں آپ کو ساری آپ کی تسلی کرواتا ہوں, آپ بے فکر رہیں. پہلی بات یہ باجوڑ کے مقام پہ, جی میں سب کچھ بتاتا ہوں آپ کو. ایک تو عمران خان صاحب نے باجوڑ کے مقام پہ کہا, اور یہ آن ریکارڈ ہے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے, کہ اگر مودی صاحب الیکشن جیت گئے تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اور مودی کو ووٹ دینے والی ان کی اپنی قوم ہے. بیسٹ آف لک وش کرنا چاہتا ہوں کہ میں آئی وش نریندر مودی دا بیسٹ آف لک. اس کے بعد 2016 میں, اس سے پہلے انہوں نے سٹیٹمنٹ دی کہ کشمیر کے اگر 3 حصے ہو گئے تو یہ بڑا خوش آئند ہوگا, اور آئی تھنک دس از دا بیسٹ سولوشن. مجھے یہ بتائیں امریکہ میں کیا سودے بازی ہوئی جس کے نتیجے میں غلط کوٹ کر رہے ہیں, اس کو ریفیوز کیا ہے. عطا صاحب یہ سوال تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ کی جماعت کی جانب سے یہ بات آئی ہے, وہ کیا چیزیں ہیں جس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ کشمیر کا سودا ہو گیا؟ بھارت نے, مجھے یہ بتائیے, سجن جندال کا بھی بتا دیجئے گا ذرا. 72 سال میں بھارت کی جرت نہیں ہوئی, 72 سال میں بھارت کی جرت نہیں ہوئی آرٹیکل 370 اور 35A کو ریووک کرنے کی. امریکہ میں یہ کیا سودا عمران خان نیازی کر کے آیا کہ جیسے ہی واپس آیا انہوں نے یہ 33 بھارت کو پتہ لگ گیا پاکستان سے جو امریکہ اور بھارت کے غلاموں کی حکومت تھی وہ ختم ہو گئی ہے, اس لیے ان کو ضرورت ہوئی ہے. تو اسی طرح چلا لیتے ہیں پھر آپ پلیز. اور دیکھیں دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کی سبکی کرائی, آپ چھوٹے بچے کی طرح اٹھ کے آپ نے فون کیا اور آپ نے کہا کہ جی میرا تو فون نہیں اٹھاتے. کیا آپ نے اس سے پہلے ڈپلومیٹک چینل استعمال کیے تھے؟ بطور وزیر اعظم آپ نے فون اٹھایا اور آپ نے آ کے ایک ہم نے ان کو انوائٹڈ بلایا نہیں تھا یہاں پہ اپنے اسٹیٹ کو بتائے بغیر. میاں محمد نواز شریف کے دور میں
واجپئی صاحب بس پہ بیٹھ کے لاہور آئے, لاہور ڈیکلریشن سائن ہوا, دیٹ واز دا بگیسٹ موو آن کشمیر. اور مودی صاحب بغیر ویزے کے ہی آ گئے تھے. کا پتہ نہیں ہے, آپ لوگ آ گئے ہیں, آپ لوگ آپ بتائیں مودی از اے فاشسٹ نا, مودی پہ کیوں نہیں آ رہے, سجن جندال پہ کیوں نہیں آ رہے, یہ بتائیں مجھے, یہ اس کا بتائیں نا. نہیں, سجن جندال کا کیا انہوں نے فیصلے کیے تھے, کیا انہوں نے سودے کیے تھے یہاں بلا کے, پاکستان کی اداروں کے دشمن لوگوں کو یہاں بلایا بغیر اسٹیٹ کو کانفیڈنس میں لیے. اچھا میرا آپ اس بات کو آج چیمپئن بن رہے ہیں آپ نے کشمیر پہ کیا کشمیر کے سودے کرتے رہے, کشمیری مرتے رہے. آپ کا اچھا صاحب میں آتا ہوں کمل صاحب پلیز رکیے گا, کمل صاحب پلیز یہاں پہ رکیے گا. آپ فیکٹس کو ٹویسٹ مت کریں, آپ فیکٹس کو ٹویسٹ مت کریں, آپ بتائیں. عطا صاحب ٹھیک ہے, عطا صاحب ایک منٹ, عطا صاحب 2 منٹ دیں, عطا صاحب مجھے 2 منٹ دیں, میں سر صاحبہ کا بھی یہاں پہ پوائنٹ لے لوں. سر صاحبہ یہ بتائے گا, ٹھیک ہو گیا 1972 کا شملہ اگریمنٹ. میاں محمد نواز شریف صاحب نے یو این جنرل اسمبلی میں برہان وانی کی بات کی, برہان وانی کی بات یو این جنرل اسمبلی میں کا, اس شہید کو خراج تحسین پیش کیا یو این جنرل اسمبلی کے سامنے, which is the biggest international forum at this time. ان کو اور 24 مجاہدین کی لسٹ رات کو فون کر کے دیول کو دی بھی تھی, اور وہ ان کی وجہ سے اس خبر کو بھی ڈینائی کریں. دیول اگروال کو 24 مجاہدین کی, وہ آپ کی خبر چھپی بھی 1995 کی, کریں آپ خبریں اخبار پہ, سو کریں اگر غلط ہے تو. 6 کی پہلے دی, 24 کی بعد میں دی مجاہدین کی لسٹیں. For God's sake, کشمیریوں کا خون Let's move forward. کمل صاحبہ, عطا صاحب please give us a break. عطا صاحب پلیز رکھیے گا, یہاں پہ رکھیے گا. سر صاحبہ یہ بتائے گا, 1972 شملہ اگریمنٹ ہوتا ہے جس میں بھارت آ کے بڑا اتراتا ہے, ٹھیک ہو گیا, اس نے اس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہوا ہے. 1957 جو یو این کی جو تمام تر جو قراردادیں ہیں اس کو بھی نہیں مان رہا. اس کے علاوہ اپنی ایک بریف ہسٹری ہے انڈیا کی, اپنی جو عدالتوں کے ہیں ان کے فیصلہ ہیں. 370 کی بات کریں, 371 ABCD جو ان کی اپنی جو مختلف جو عدالتیں ہیں وہاں سے یہ سارے کے سارے لاز تھے جو بالکل سملر ہیں کشمیر کی, ان کی اپنی جو ڈیسیجن ہے اس کی وہ حمایت بھی کرتے ہیں. اب سمپل جو میرا سوال جو تھا, جو میں نے پہلے بھی پوچھنا چاہ رہا تھا, وہ یہ کہ ٹھیک ہے اب چھوڑ دیں ساری باتیں جو ہو گئی ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا کہ وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ مجھے بتائیں, ٹیل می, گائیڈ می کہ مجھے آ کے اب کرنا کیا ہے. کوئی ایک سجیشن آئی ہے, کوئی ایک بات آئی ہے کسی جماعت کی جانب سے؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو حسن یہاں کی ابھی جو ڈائلاگ گفتگو ہو رہی تھی نا, ڈیبیٹ ہو رہی تھی, اس کو سے آپ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ کیا ماحول ہے, ٹھیک ہے, ہم کیا میسیج دے رہے ہیں آن دس ویری ایشو. ہم پالیٹکس سے باہر نہیں نکل رہے ہیں. پالیٹکس ہیز بین پولوٹیڈ سو بیڈلی کہ آئی تھنک اس کی بھی ایک کلینزنگ کرنی ہوگی وچ آئی ڈونٹ فور سی ہیپننگ. ایک تو فرسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو ریپلائی دا پوائنٹ کہ ایک انہوں نے کہا جی میں کسی پاکستان کی سرکاری کمیٹی کی ممبر نہیں رہی. آئی واز ابراڈ, آئی واز دا ممبر آف دا جو پاکستانی ڈائسپورا کی کمیونٹی کی کشمیر کمیٹی کی ممبر تھی, اینڈ آئی ڈیڈ اے لاٹ آف ورک. میں نے سعودی یونیورسٹیز کے اندر کشمیر کارنر کھولے, آئی ڈیڈ دا ایونٹ, آئی انگیج OIC, وی ڈیڈ دا OIC ماڈل میٹنگ اسپیشل آن جموں اینڈ کشمیر, آئی کیپ دا کشمیر ایشو alive in the media, so I did a lot and I'm very proud of that, and I'm تمغہ امتیاز for contributing for my country. سیکنڈلی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہم نے تجاویز نہیں دی. دیکھیں تجاویز کے لیے ماحول, جب آپ کو تجاویز کا وقت آتا ہے تو پرائم منسٹر لیوز دا فورم اینڈ ہی گو. میں نے کہا یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ میں پالیٹکس نہیں کرنا چاہتی. آئی ایم ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. دیکھیں آپ کو کرنا یہ چاہیے تھا ایک افیکٹو ڈپلومیسی. فرسٹ آف آل وین وی ور فور سینگ دا سچویشن, ہمیں پتہ لگ رہا تھا کہ ہاؤس اریسٹ ہو رہے ہیں سب, تو دا فارن منسٹر شوڈ ہیو ان فیکٹ ناٹ گون فار دا حج. آپ حج کر چکے ہیں, آپ کے لیے سرکاری حج کرنا اتنا ضروری نہیں تھا, ٹھیک ہے. سیکنڈلی میں یہ سمجھتی ہوں کہ 5 کنٹریز بھی اگر اپلیکیشن دیں گی یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کمیٹی میں تو دیر وڈ بی اے میٹنگ کالڈ, اور اس کے اوپر ایک ڈبیٹ ہو جائے گی. دیٹ از ویری امپورٹنٹ سنس لائک وی ہیو دس اپرچونیٹی. میں نے کہا نا کہ وی ہیو دس اپرچونیٹی سنس دا ایشو ہیز بین انٹرنیشنلائز, اور ہر جگہ اس چیز کی بات ہو رہی ہے, اور اس کے اندر سب سے بڑا کریڈٹ اس کشمیری اسٹرگل کو ہے. دوز پیپل ہو ہیو بین لائک فیسنگ آل دا اٹراسٹیز, all kind of جبر ظلم, لیکن انہوں نے اپنی ہمت نہیں توڑی. تو میں سلام پیش کرتی ہوں کشمیر کی ان خواتین کو کہ جو اپنے بیٹوں کی, اپنے بھائیوں کی قربانی دیتی ہیں. میں ان لوگوں کو سلام پیش کرتی ہوں کہ جب ان کے شہداء کو وہ پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کے دفناتے ہیں, جہاں آج بھی جو ہے وہ 14 اگست کو جو ہے پاکستان کے ساتھ یوم آزادی کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, اور کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے گونجتے ہیں, اور 15 اگست کو بلیک ڈے ہوتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ دس از لائک وی ہیو ٹو گو اسٹیپ بائی اسٹیپ. پہلی بات یہ کہ آپ کا
ایک نیشنل نیریٹو, ایک نیشنل پوسچر, ایک نیشنل جو ایک یکجہتی ہے نا, وہ بہت ضروری ہے. آپ کی عزت اسی وقت ہوتی ہے عالمی دنیا کے اندر جب آپ کا نیشنل پوسچر جو ہے وہ اسٹرانگ ہو, جب لوگ آپ کو دیکھیں اور وہ آپ کی سیریسنس کو سمجھیں, جب انہیں پتہ لگے کہ یہ ایک قوم ہے. تو پہلی بات ہے کہ نیشنل یونٹی. سو آئی وڈ سے فار اے ٹائم بینگ کیپ یور پالیٹکس اوے. اٹس اے نیشنل. آپ خالی جنگ کی بات ہم کر سکتے ہیں, مورچہ ہار کے جنگ کی بات کر سکتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ جنگ مسئلوں کا حل نہیں ہے. آر وی لائک ہم, ٹو بی ویری آنیسٹ, نیوکلیئر مینس لائک اینڈ آف ایوری تھنگ. اوکے, کنونشنل میں وی ہیو نو کمپیریزن. یس, ہمارا جذبہ بڑا ہے, ہمارے وہ سولجرز جو رایامہ کی جنگ پہلے نہیں آتی. جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آئی ایم جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ کنونشنل وار. ہاں, اس کے بعد یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ بھارت نے کیا کیا. افیکٹو ڈپلومیسی. It's not something which has happened new. I think میں یہ دیکھ رہی ہوں and I've been raising my voice since early 20s کہ آپ آکسفورڈ کی بکس میں دیکھیں, آپ دنیا کی انٹرنیشنل بکس میں دیکھیں, آپ میپس میں دیکھیں, آپ پاکستان میں بکنے والے میپ میں دیکھیں, آپ عمران خان کی چھپی ہوئی کتاب میں میپ کو دیکھیں, جو پاکستان کا نقشہ ہے وہ تبدیل شدہ ہے. ٹھیک ہے, جموں اینڈ کشمیر. تو یو نو کہ دے آر ورکنگ اسٹریٹجکلی. سو وی شوڈ آلسو ورک اسٹریٹجکلی. آپ کو تمام جو آپ کے انٹرنیشنل فورمز ہیں, جو پالیسی میکنگ فورمز ہیں, آپ کی انگریس ہونی چاہیے. ایک پوائنٹ کلیئر ہو گیا کہ ضروری نہیں ہے کہ بندوق اٹھا لی جائے یا جو اسلحے کی جنگ ہے وہ لڑی جائے. رایامہ کی بھی ایک جنگ ہے, جو لیٹسٹ وارفیئر چل رہا ہے یا جو ہائبرڈ وار چل رہا ہے اس کے طریقے. جسٹ اے پوائنٹ آئی وڈ سے فرام through your channel, I would say کیا ایسا ہو سکتا ہے پاکستان میں کتنے, I think a number of we have these news channels and we see the talk shows, کیا اب روزانہ اپنا 1 گھنٹہ انگلش میں, عربک میں, ادر لینگویجز کے اندر کشمیر کو دے سکتے ہیں. 1 گھنٹہ آپ کا would do that magic which no one has done earlier. بالکل ٹھیک ہے. ایک بریک کی جانب میں بڑھوں ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو پوائنٹ یہی ہے کہ جو عوام کے جو ایوان ہے جہاں پہ کشمیر جیسا مسئلہ گیا, جہاں پہ ڈسکس کشمیر ہونا چاہیے تھا, وہاں پہ لیکن ہو کیا رہا ہے, ایک بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک جی. اور جب آپ لوگ بریک پہ تھے تو میں کچھ تھوڑا سا کامیاب ہوا اسٹوڈیو میں کہ ہم جو ڈسکشن ہے وہ ذرا پازیٹیو جو پوائنٹس ہیں وہاں پر کیا سکیں کہ وہ کون سے ایلیمنٹس ہیں جنہوں نے ہمیشہ سے کشمیر کاز کو سبورٹ کیا پاکستان کی ایفرٹس کو آ کے, وہ کون سے ریزنز ہیں. اسمارٹ تھنکنگ, یہ دور کون سا چل رہا ہے. ہم ماڈرن وارفیئر کی بات کرتے ہیں, ہم ہائبرڈ وارفیئر کی بات کرتے ہیں, پہلے بھی یہ ایگزامپلس کوٹ ہو چکی ہیں, ہمارے پروگرامز میں ڈسکشن ہو رہی تھی, تم نے یہ کیا, میں نے یہ کیا, یہ ہوا, وہ ہوا. آپ یہ دیکھیں کہ جن کے خلاف آپ جنگ لڑیں وہ کس محاذ پہ جا کے کتنے سالوں سے پلاننگ کریں, کہاں کہاں پر موجود ہیں. آپ اس حقیقت کو ڈینائی نہیں کر سکتے. کنول صاحبہ, ہمارے ایوانوں میں کیا ہونا چاہیے, کیا ہو رہا ہے, ایگری کریں اس بات کو کہ کشمیر کاز پہ بات جب بھی ہوتی ہے پازیٹیو بات نہیں ہوتی ہے. ایوانوں کے اندر بات کچھ چھوڑنا شروع ہوتی ہے, یہ جو آرڈرز ہیں ان کی بات ہونا شروع ہوتی ہے, گرفتاریوں کی بات ہونا شروع ہوتی ہے. کشمیر کے معاملے پہ تو آگے ڈسکشن چھوڑ دیں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ 5 فروری سے زیادہ آگے تو بات ہی نہیں ہوتی تھی. 21 کمیٹی کی میٹنگز ہوئی ہیں جو پرانی ہوتی رہی ہیں. کس دن آپ لوگوں نے زیادہ کشمیر کے بارے میں سنا ہے؟ آپ میں اور آپ ہم لوگ 5 فروری مناتے رہے نا. اس کے علاوہ مجھے بتا دیں, ٹاک شوز میں بتا دیں, پارلیمنٹ میں بتا دیں. میں تو ابھی پارلیمنٹ میں آئی ہوں, 11 مہینے ہوئے مجھے آئے ہوئے. اس سے پہلے آپ اٹھا کے بتا دیں کتنی ڈسکشنز ہوئی ہیں. نہیں, نمبر آف ڈیبیٹس, لیکن اس کا کوئی امپیکٹ ہے, کوئی کنکلوژن. اب باقی آ جائیں آگے کے کرنا کیا چاہیے. کرنا یہ چاہیے کہ فرسٹ ٹائم اس لیول پہ جا کے ڈیبیٹ بنی ہے, ایک نیشنل ڈسکورس بنا ہے پورا نیشنل. آپ کی 14 جو اگست آ رہی ہے یہ ڈیڈیکیٹ ہو گئی ہے کشمیر کو اس وقت. اور اس وقت آپ کے ٹویٹر کے ٹاپ ٹرینڈز کیا چل رہے ہیں, سیو کشمیر فرام مودی. اور اس میں میرا نہیں خیال ہے کہ صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کو ٹویٹس کرنی چاہیے, پورے پاکستان کے لوگوں کو کرنی چاہیے. سیم کوشچن. ماشاءاللہ تمام سیاسی جماعتوں کے اپنے ٹویٹر ہینڈلرز بھی ہیں, آپ کے میڈیا سیلز بھی ہیں. کشمیر کاز کے لیے ایک نیشنل لیول پہ کوئی اس طرح کی چیز ہم نہیں کر سکتے. ہو رہی ہے جی, یہی ہو رہی ہے. اب انہوں نے سٹنکر مارے دونوں سائڈیں سے, جی ان کو حج پہ نہیں جانا چاہیے تھا, سرکاری حج. اس سے پہلے جب وزیر خارجہ نے آ کے سپیچ کی, جس دن ریزولوشن پاس ہوئی, انہوں نے پوری فیکٹس, فگرز, ڈیٹ, ٹائم کے ساتھ بتائیں کہ ہم نے کیسے اس کو ایزیوم کیا. کشمیر کمیٹی کی میٹنگ ہوئی جس میں اپوزیشن کے لوگ شامل ہیں, ان کو پہلے انفارم کیا گیا, پہلے یہ سارے لیٹرز بھیجے گئے ہیں. اور یہ ان کی جو مینیفیسٹو تھا یا اس سے پہلے بھی مینیفیسٹو تھا, آر ایس ایس کی جو ایک ان کی آئیڈیالوجی ہے, یہ اس کو رکھا گیا. اور میں عطا صاحب کو ذرا کلیئر کر دوں, جس جلسے کی آپ بات کریں اس لیے کہ مودی صاحب نے الیکشن جیتا ہی اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ پہ ہے.
خان صاحب نے وہ ایک گوگلی کرائی تھی فور یور کائنڈ انفارمیشن کہ انہوں نے وہاں سے یہ صرف کہا تھا کہ ان کی پبلک میں یہ نیگیٹو سینٹیمنٹ جائے گا کہ اگر اس ملک کا بندہ اس کو انڈورس کر رہا ہے تو موسٹ پرابلی اس کی وجہ سے شاید اس کے الیکشن پہ امپیکٹ پڑے گا. اب آپ چاہتے ہیں کہ ایسے فورمز پہ یہ باتیں ہو جائیں تو چلیں ٹھیک ہے کر لیتے ہیں, لیکن فار گاڈ سیک اس طرح کی آپ باتیں نہ کریں. مودی کو بلانے میں اور اس کے بارے میں بات کرنے میں فرق ہوتا ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, آئیڈیالوجی یہ ہے کہ اگر آپ جرمن نازیز والا سلوک, یہ دیکھیں سپرمیسی جو ہے, ہندوتوا جو ہے, ہندوازم سے ہندوتوا فرق ہے. ہندوز ہمارے پاس بھی رہتے ہیں, وہ ہمارے ایکول وہ سٹیزنز ہیں. آج آپ نے دیکھا رمیش کمار نے کھڑے ہو کے سپیچ کی ہے, پاکستان کا ادھر بھی ہندو پیسفل بھی ہیں, ان کی سین وائسز بھی ہیں. ہندوتوا جو ہے وہ ایک الگ آئیڈیالوجی, ایگزیکٹلی وہی آئیڈیالوجی نازیز نے جس کو اٹھایا تھا. وہ فرما رہے تھے کہ جی پرائم منسٹر نے سپیچ کی اور وہ ہمیں تو اس کے لیے انٹلیکچوئل کیلیبر ہونا چاہیے اگر سپیچ سمجھنی تھی. انہوں نے بڑی طریقے سے بات کی تھی کہ جیسے ویسٹ میں یہ جرمن نازیز نے کیا تھا اور پوری دنیا کی ایک سیکنڈ ورلڈ وار شروع کر دی تھی اس کہ سپریمیسی کا جو ایک سپریمسٹ ہوتے ہیں آئیڈیالوجی, ایگزیکٹلی اسی آئیڈیالوجی کو لے کے چل رہے ہیں آپ. ایتھنک کلینزنگ, سسٹمیٹک جینوسائیڈ کا جو ایک ڈرامہ رچایا جا رہا ہے. آپ مہربانی کریں, آپ پرسنل کامنٹ سے ریفرین کریں, کیونکہ محترمہ میں بھی اس لیول پہ آ گیا تو میں نہیں چاہتا یہ آپ پارلیمنٹ میں نہیں ہے نا جی, وہاں پہ اور بھی لوگ بیٹھے ہیں جن کو سمجھ نہیں آئی اسپیچ کی. دوسرا جس دن ریزولوشن پاس ہوئی اس دن انفارچونیٹلی میرے سوال کا جواب دیں, آپ لوگ یونائٹڈ کیوں نہیں ہو پا رہے کشمیر کے ایشو پہ, ایوانمنٹ ڈسکشن کیوں نہیں ہو پا رہے؟ اگر کشمیر کے ایشو کو پولیٹیسائز کریں گے, احسن اقبال صاحب جیسے لوگ کھڑے ہو کے ایوان کے باہر کانسپریسی تھیوریز جنریٹ کریں گے, مریم صفدر صاحبہ جن کو آپ کہیں گے کہ وہ کشمیر کی حریت لیڈر تھیں, جی وہ 15 اگست کو انہوں نے جا کے کشمیر پہ ریلی کرنی تھی اس لیے وہ پکڑی گئی ہیں. اور وہ جو 27,000 جنرل اپینین یہ بھی ہے, ان کا نام جو ہے وہ لسٹ میں موجود ہے, باہر ملک سے وہ جا نہیں سکتی ہیں. کشمیر کے کوسے پر وہ آواز جو ہے اٹھا رہی تھی, بلند کری. جنرل اوپینین نہیں ہے تو فوراً سے ابھی ان کو گرفتار کرنا لازمی تھا, بعد میں کر لیتے. ابھی ان کو یونائٹ کرتے تمام لوگوں کو. دیکھیں پاکستان کے جو لاز ہیں نا وہ ان پلیس ہیں. پاکستان نے اپنے آرٹیکل سارے سسپینڈ نہیں کیے. یہاں پر جو کام چل رہے ہیں اداروں کے وہ چل رہے ہیں. مریم صاحبہ کا پورا خاندان موجود ہے نا. اگر اتنا شوق چڑھا ہوا تھا کشمیر پہ تو پھر سجن جندال کو فون کریں اور جائیں جا کے کرے ریلی. نہیں آپ اس چیز کو لائٹ لیتے ہیں کہ آپ کے ملک کی اسٹیٹ کے اداروں کو معلوم نہیں تھا, اور ایک اینٹی اسٹیٹ بندہ جو وہاں سے آپ کے ٹویٹر پہ اس وقت اس نے ادم ہویا ہوا ہے کہ میں نے بہت بہترین جس آرٹیکل 370 کی یہ باتیں کر رہے ہیں اور سودے کشمیر کی باتیں کر رہے ہیں اس کا سارا کریڈٹ سجن جندال کو دیا جا رہا ہے. آپ ویڈیوز تو اٹھا کے دیکھیں, اور جب میں کہتی ہوں سجن جندال پہ آنسر کر دیں تو وہ کہتے ہیں جی ہم یہ تو وہ, پھر آپ لنکس تو دیکھیں نا, پھر کیوں کشمیر کی بات نہیں ہوئی, پھر کیوں کشمیر کو سائیڈ لائن کیے رکھا گیا, کیوں ایسا ہوا کہ جب ممبئی اٹیک ہوئے تو فوراً یہاں سے کہہ دیا ہاں جی ہم ٹیررسٹ ہیں, کیوں ہوا کہ پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا فوراً کہہ دیا ہاں جی ہم ہیں, پلوامہ کا ہوا تب بھی اللہ کا شکر ہے کہ موجود نہیں تھے ورنہ فوراً انہوں نے کہنا تھا ہاں جی ہم ہیں. آپ نے کشمیر کے پالیٹکس کی پرسنل آپ نے اینٹی اسٹیٹ لوگوں سے دوستیاں رکھی, اس کی ایکسپلینیشن ہونی چاہیے, اس پہ انکوائریز ہونی چاہیے, ان کو جواب دینے چاہیے, اس پہ جواب آنا چاہیے. آپ کے اسٹیٹ کے اداروں کو وہ بیٹھ کے ملائن کرتے ہیں. عطا صاحب پلیز مجھے اس بات کا جواب دے دیں, مجھے اس بات کا جواب دے دیں کہ ہماری, میں کافی دیر سے سوال کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں, کشمیر کے معاملے پہ ہماری سیاسی جماعتیں اکٹھی کیوں نہیں ہو رہی ہیں؟ اجلاسوں میں, ٹاک شوز میں, ہر جگہ پہ بات کشمیر سے شروع ہوتی ہے, آپ کی آپس کی لڑائی جھگڑے نہیں ختم ہوتے. میں بالکل عرض کرتا ہوں اس پہ, پرسنل وینڈیٹاز ہی بہت ہیں. بات یہ ہے کہ جب ہم نے ڈے 1 الیکشن کے ریزلٹس کو تسلیم کیا, ہم نے رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کیا اور ہم نے انہیں کہا کہ جی ہم آپ کے ساتھ مل جل کے چلیں گے, مہربانی کریں, پاکستان کو بچانا ہے, پاکستان کی خاطر ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم نے میثاق معیشت پہ ان کو آفر کی جس کو انہیں پایا حقارت سے ٹھکرایا. اب جب یہ اپوزیشن کے لوگوں کو ایک ایک کر کے بند کرتے جائیں گے اور ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرتے جائیں گے, آج آپ دیکھیں کہ ہماری ایک رکن پارلیمنٹ کے ساتھ جو ایک مرد نے, ایک پنجاب پولیس کے اہلکار نے جو سلوک کیا, وہ مجھے لگ رہا تھا کہ کشمیر کے امیجز ہیں. یعنی اور کل آپ نے جو ہمارے ساتھ سلوک کیا, آپ خود دھکے مار رہے تھے. آپ چپ کریں میڈم, میں آپ کی دفعہ نہیں بولا, آپ بول رہے تھے, آپ بس کر دیں پلیز. آپ نے جو کل جس طریقے سے ہمارے پہ اٹیک کیا ہے, آپ تہذیب کے دائرے سے باہر گئی, میں نے آپ کو روکا ہے. آپ تہذیب کے دائرے سے باہر گئی, میں نے آپ کو روکا ہے. مت کیجئے. عطا صاحب مجھے اجازت دے دیں,
आज जो कुछ हुआ उस पर भी हमें अफसोस है, लेकिन ये हिस्ट्री आज की नहीं है, इससे पहले भी हमने कई बार देखा, बहुत सारे जो वाकयात हैं वो हम सब जानते हैं। ये तो होना ही नहीं चाहिए, होना ही नहीं चाहिए, कहीं पे भी जुल्म नहीं होना चाहिए। मैं उसी बात पे आ रहा हूँ। गवर्नमेंट जो होती है ना जी, गवर्नमेंट को बड़ेपन का मुजाहरा करना पड़ता है। आप एक रिस्पॉन्सिबिलिटी की पोजीशन के अंदर हैं, आप सबको साथ लेके चलना आपकी जिम्मेदारी है। जब आप एक एक करके अपोजिशन रहनुमाओं को बंद करते जाएंगे, और देखिए केसेस हमारे कितने लोग बंद हैं, मैं आपको भी गिनवा देता हूँ। ख्वाजा साद रफ़ीक, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, हमजा शहबाज, मरियम नवाज़, मियाँ नवाज शरीफ साहब, हाफिज़ मियाँ नोमान, कामरान माइकल, शाहिद खाकान अब्बासी। अब केसेस गवर्नमेंट के लोगों के ऊपर भी हैं, राना और गिरफ्तारियां भी होनी है सर। आप भूल गए राना सनाउल्लाह भी स्टालवर्ट आपके। जी मैं बिल्कुल ठीक है जी। आपको तो सारे आपने अंदर किए, आपको पता है झूठे मुकदमात हम लोग कोई थानेदार हैं, अब खुसरो बख्तियार मुकदमे इन लोगों ने बनाए थे, अंदर आप लोग कंवल साहब यहाँ पे मैं डिसएग्री नहीं करूंगा। शेख रशीद साहब के भी बयान आ रहे हैं, आपके बयान भी आते रहते हैं, बहुत सारे लोगों के नाम लेके आप कहते हैं अभी श्योरिटी के सुनने की गिरफ्तार क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑलरेडी थानेदार बनी हुई है। अब देखिए दूसरी तरफ मालम जब्बा का केस है, 100 अरब की पेशावर की बीआरटी का केस है, खुसरो बख्तियार साहब के ऊपर केस है, फैसल वाडा साहब के ऊपर केस है। देखिए अब अगर नैब जो है वो वन साइडेड कार्रवाई करेगा और नैब हुकूमती जो अरकान हैं उनकी तरफ बिल्कुल वो रुख नहीं करेगा, और शहजाद अकबर साहब मरियम नवाज साहिबा की गिरफ्तारी से एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कागज़ लहराते हैं, नैब की सेंसिटिव इंक्वायरीज के हवाले से इंफॉर्मेशन को पब्लिक करते हैं। उसके बाद आपने मीडिया पे कदगन लगाई, आपने कैबिनेट मीटिंग में कहा किसी अंडर ट्रायल प्रिजनर, अब अंडर ट्रायल क्या होता है, एज अ लॉयर आई कैन टेल यू, ठीक, एवरी पर्सन इज इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी। आपने मीडिया पे कदगन लगाई, आपने मरियम नवाज का सेंटेंस सस्पेंड हुआ, उनकी रैलीज नहीं दिखाई। उसके बाद जब डेली मेल की स्टोरी आती है, शहजाद अकबर साहब डेविड रोज जो बाहर का सहाफ़ी है उसकी जेल के अंदर एक कैदी से मुलाकात करवाते हैं। इस माहौल में ना देखें ये अभी कंटेनर से नीचे नहीं आए हैं, इनको अभी यकीन नहीं आया कि इनको हुकूमत मिल गई है। हसन साहब इस वक्त आम आदमी के इश्यूज आप देखें, हमारी जो जीडीपी, अच्छा एक चीज सर यहीं से गुफ्तगू जो इससे पहले कब आगे बढ़ाएं क्योंकि गिरफ्तारियों का तस्करा हो भी रहा है। ये चीज मैं शेयर करूंगा, प्रोग्राम में 6 नाम और आ चुके हैं, ईद के फौरी बाद जो है उनकी गिरफ्तारी मुतवक्की है। शेख साहब ने कब क्या बयान दिया था, मैं जरा अपने प्रोड्यूसर साहब से कहूंगा सर वो जरा शॉर्ट भी सुनवा दें, शेख साहब जो कहते फिर रहे। मैं चैलेंज करता हूं कि फजलुर रहमान अक्टूबर में नहीं आएगा, अनकरीब फंस जाएगा। जरा कुर्बानी की खालिश आलें, ये इकट्ठी कर लें, बेच लें फजलुर रहमान साहब। आपको तो ये गम लग गया कि आप इस दफ़ा असम्बली में नहीं है, आपको तो ये गम लग गया कि अगले इलेक्शनों में शायद आप कहीं नजर ही ना आए। मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में शेख रशीद साहब ने ये बयान दिया है, कहते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं जिन्होंने ऐलान भी कर रखा है कि वो इस्लामाबाद आएंगे, सड़कों पे आएंगे, अपने हक के लिए एहतजाज करेंगे, कहते हैं कि अक्टूबर में नहीं आएंगे, और 6 नाम और आ चुके हैं जिनकी ईद के बाद गिरफ्तारी भी मुतवक्किल है। अता साहब आप बताएं क्या कहेंगे। देखें आज जिस तरह राना सनाउल्लाह खान के दामाद को जिस बेदर्दी के साथ वहाँ पे ले जाया गया पुलिस की हिरासत में, यंग लड़का है जी, उसका किसी केस से किसी सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। सियासी इंतकाम की कोई हद होती है। इस मुल्क में अब जो बेसिक फंडामेंटल राइट्स हैं उनको सल्ब किया जा रहा है। एहसन इकबाल साहब पे इंक्वायरी है, राना मशहूद साहब के ऊपर इंक्वायरी है। और देखिए मैं आपको एक और बात बताऊं, ये जो बात करते हैं ना बार बार कि जी ये बाकी सियासी जमातें जो इस मुल्क पे रूल करती रही हैं, आप अपनी फ्रंट लाइन तो देखें, आपने किन लोगों को साथ बिठाया हुआ है। आपकी फ्रंट लाइन के अंदर चौधरी फवाद कौन है, उसके बाद फिरदौस आशिक अवान कौन है, ये लोग आपने कहाँ से इकट्ठे किए हैं। खुसरो बख्तियार कौन है, जहांगीर खान तरीन साहब एक नाहल शख्स हैं, वो कैबिनेट मीटिंग में बैठ के फैसले करवाते हैं। इट्स बिकमिंग अ जोक हसन साहब, ये जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं एक एक करके अपोजिशन रहनुमाओं को बंद करना और इंसाफ की लॉन्ड्री जो लगाई हुई है उसमें बाकी लोगों को ड्राई क्लीन करके बाहर निकालना, ये ज़्यादा देर चलेगा नहीं। और अवाम के मसलों पे देखें, हमें अवाम के मसाइल को नहीं भूलना चाहिए। 15 की रोटी और 20 का नान है इस वक्त। इन्फ्लेशन आपकी, इनके अपने फिगर्स कहते हैं, पंजाब गवर्नमेंट ने जो बजट के वाइट पेपर पब्लिश किया उसमें इन्फ्लेशन का रेट उन्होंने जो मैक्रो इकोनॉमिक असम्पशंस लिए 11% से 13% पे प्रोजेक्ट की है। ठीक है, जीडीपी ग्रोथ हमारे दौर में 5.8%। महंगाई का फैक्टर भी है। मुझे एक छोटी सी ब्रेक की जाने बढ़ना है, ब्रेक के बाद वापस आऊंगा तो सर साहब जो है मैं कमेंट लूंगा इसी मामले के अलावा से। 14 अगस्त आ रही है, इसको हमने कैसे मनाना है और ये जो गिरफ्तारी मामला है इस पर हम गुफ्तगू अपने रैप अप भी करेंगे। एक मुख्तसर से वक्फे के बाद वापस आएंगे।
वेलकम बैक जी। वक्त कम है तो बिना ताखीर के सर साहब आपका पॉइंट गुफ्तगू करना चाहती, जो जवाब देना चाहती, क्या कहाँ पे हम आके खड़े हो रहे हैं, क्या वजह कि वी आर नॉट कनेक्टिंग विद टुगेदर? एक्चुअली मैं समझती हूँ कि रवैयों का फ़र्क है, और ये इक़्तिदार के साथ ना शायद अपने साथ इक़्तिदार अपने साथ एक बोनस के अंदर फ़िरौनियत, रऊनत, ये सब भी लेकर आती है। दिस इज़ व्हाट इज़ वी आर सेइंग। मुझे आज वो अपना बचपन का वक्त याद आ रहा है, जो हम बातें सुनते थे ना जबर की, जुल्म की, वो आज आपको नज़र आ रही हैं, और एक दफ़ा फिर मुल्क के अंदर वही आमराना रवैये नज़र आ रहे हैं। लेकिन मुझे नहीं याद कि तारीख़ में ऐसा कोई भी आमिर गुज़रा है जिसको अच्छे लफ्ज़ों में याद किया जाता है। मुझे नहीं मालूम, हमेशा तारीख़ लिखी जाती है और तारीख़ पे पछताया जाता है। हालांकि मुझे एक बात पे बहुत अफसोस है कि अब मतलब एक स्ट्रेटेजिक प्लान के तहत गिरफ्तारियां हो रही हैं। इट शुड हैव नॉट बीन डन एट दिस वेरी मोमेंट। देखें, बात ये है कि मैं नहीं गिनवाऊंगी कि किसके कितने केसेस हैं, क्या है। वी ऑल नो कि अबराज ग्रुप की भी तहकीकात हो रही हैं, वी नो कि जी बाकी ADP की भी रिपोर्ट आई हुई है, वी नो ऑल दीज थिंग्स, और इसके ऊपर वक्त ज़ाया करने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन मैं ये कहूँगी कि ईद, अब जो वो कहते हैं ना कि आज ये इनकी ख़वातीन कह रही थी कि जी ख़वातीन कार्ड खेल रहे हैं, तो मैं कहूँगी ख़वातीन कार्ड तो यहाँ खेला जा रहा है, इसलिए कि व्हेन यू कुड नॉट डू एनीथिंग विद दैट नरेटिव एंड दैट, वो जो एक नफ्सियाती एक हिजानी किस्म के बयानात हैं, उसके बाद नाउ एग्जैक्टली पुटिंग द मेल मेंबर्स इन प्रेशर। जब आप एक बाप के सामने एक बेटी को गिरफ्तार कर लो, उसकी बेटी के सामने उसको गिरफ्तार कर लो, कैलकुलेटेड मूव्स कि ईद से एक दिन पहले आप गिरफ्तार कर लो, यू नो, इट्स जस्ट टू पिंच यू हार्ड। और जबकि ज़रूरत हालांकि इससे बिल्कुल कतई नज़र इस बात की थी कि आप जो है, यानी नैब किसी के ताबे होनी तो नहीं चाहिए थी, मगर नैब शहजाद अकबर के ताबे भी नज़र आती है, अदरवाइज भी आती है। छोटे सा डिसएग्रीमेंट मेरा यहाँ पे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जैसी मिसाल मौजूद है, उन्होंने क्या कुछ नहीं किया। हम ये औरत कार्ड को खेल ही क्यों रहे हैं? क्या हम साबित किन ग्राउंड्स पे खेल रहे हैं? क्या वो कमजोर है? अगर कमजोर है तो भी सियासत में क्यों आए? या कोई कल्चरल डिफरेंसेस हैं? नहीं हसन, मैं उसकी बात नहीं कर रही, देखें हम उस मुल्क में हैं, हमने, अगर मैं फातिमा जिन्ना की तारीख दोहराऊं तो हमसे पूरी कौम शर्मसार होगी, ठीक है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, बानी पाकिस्तान, एक एम्बुलेंस के अंदर पेट्रोल नहीं होता। अब मैं क्या बोलूं, जिसके अंदर पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाने वाला और कश्मीर की बात करने वाला वज़ीर आज़म फांसी चढ़ जाता है। बेनज़ीर भुट्टो सखर की जेल में गर्मियों में, शदीद गर्मियों में जेल में कैद कर दी जाती हैं, और उन जमहूरियत के लिए उनकी जिद्दोजहद, उनका नाम जिद्दोजहद है, जिद्दोजहद में वो अपनी जान का नजराना दे देती हैं। तो मुझे पता है कि इट्स नॉट द कार्ड, बट आई एम सेइंग द वे इट इज़ बीइंग प्लेड। आज मुझे वो दोबारा वही आमराना रवैये, वही माहौल नजर आ रहा है। वी आर नॉट फोकस्ड ऑन द ऑब्जेक्टिव्स। आपने हाइब्रिड वॉर की बात की, होना तो ये था कि वी शुड हैव स्ट्रेटेजिकली प्लान, वी शुड हैव स्ट्रेटेजिकली प्लान कि हमारे क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, हमें कैसे हासिल करने हैं, हमें किन किन फोरम्स तक पहुंचना है, हमारी इंग्लिश कहाँ तक होनी चाहिए, हमारी आउटरीच क्या होगी, हमारे सॉफ्ट, हमें क्या इमेज क्रिएट करनी है। वी आर नॉट वर्किंग ऑन दैट। हम एक ऐसा माहौल क्रिएट कर रहे हैं, हम ऐसा माहौल क्रिएट कर रहे हैं जिसके अंदर आज तक की भी जितनी अचीवमेंट्स हैं वो सब खत्म हो जाए। और ये जो हर बंदा ये सोचता है ना कि वो जब आया आज ही सब कुछ हुआ, आज सब कुछ नहीं होता। एक तसलसल से चीजें आगे बढ़ती हैं। ठीक है, अच्छा अता साहब, मैं शॉर्ट कमेंट, बिल्कुल मैं क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहा हूं। 14 अगस्त मना रहे हैं आप लोग हुकूमत के साथ, हुकूमत का जो मंशूर है उसको कश्मीर के साथ हमने कनेक्ट किया है, हुकूमत का साथ दे रहे हैं आप लोग? 14 अगस्त हमने, मैं आज हमारी पार्टी मीटिंग थी, मेरे सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल साहब और मैं बतौर डिप्टी सेक्रेटरी जनरल, हमने तमाम अजला के अंदर डायरेक्शंस पास किए हैं कि बड़े जोशो खरोज से मनाएंगे और कश्मीर कॉज के नाम इसको डेडिकेट करेंगे। और इसमें हमने पूरी अपनी तंजीमों को एक्टिवेट भी किया है, पार्लियामेंटेरियंस को भी एक्टिवेट किया है। तो ये एक बहुत बड़ा दिन है और इसको कश्मीर के नाम से हुकूमत के साथ मिलेंगे आप, हाथ से हाथ मिलाएंगे इस दिन? देखिए, अगर हुकूमत इस पे हमें ठीक तरीके से इनवाइट करेगी और बैठ के ठीक तरीके से इनवाइट करेगी, और इनविटेशन ठीक तरीके से कैसे भेज रहे हैं कमल साहबा, क्योंकि क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहा हूं, मुझे शॉर्ट कमेंट जाऊंगा। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये नेशनल कॉज है, कश्मीर के लिए किसी को इन्विटेशंस की जरूरत नहीं है, सबको खुद आना चाहिए, ये सबका है, इसमें अभी इंतजार नहीं करना चाहिए। ये गवर्नमेंट ने कोई अलग से तो नहीं है, वो तो सबके लिए ओपन इनविटेशन है, आए इस पे, नेशनल कॉज है, पार्टिसिपेट करें। दूसरी बात ये है कि जिस तरह इन्होंने कहा कि स्ट्रेटेजिक प्लान बनाया हुआ है गिरफ्तारियों का, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। 10 सालों से आई डोंट नो स्ट्रेटेजिक प्लान क्या था कि केसेस बने हुए थे और नैब उसको परसू नहीं कर रहा था। आई डोंट नो व्हाट वाज द रीजन। नफ्सियाती हिजानी कैफियत का तो शिकार है। कल मैंने जो पार्लियामेंट में लैंग्वेज सुनी थी बिलावल साहब की, और जिस तरह उन्होंने चीख के कहा कि औरतों से लड़ाई लड़ते हो, मैं हैरान हो रही थी कि बीबी का ही बेटा है। मुझे तो हैरत हुई, पीछे खबर चलो इस पे डिस्कशन शुरू की, मैं एक और प्रोग्राम से भी क्लोजिंग की तरफ में जाना है। ना तो पाकिस्तान मौका देना चाहिए कि मुझे मैं बात करूं।
आपने 2 दफा अता साहब से जाके पॉइंट ले लिया, बट आपको मुझे बात करने की जरूरत है। कह रहे कि मेरी अर्ज़े पाक पे एक सेकंड जी, मुफस्सिल गुल जिसे अंदेशा है। टाइम खत्म हो गया, बहुत मजा। कंवर शरीफ साहब बहुत शुक्रिया, सहर करमान साहब आपके बहुत शुक्रिया, अता तारा हमारे साथ मौजूद थे। सर आपके बहुत शुक्रिया, आपने मेजबान हसन महमूद को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।